بوس پور پی پی ایل میں مقامی لوگوں کو نظر انداز کرنے اور روزگار نہ دینے پر ایس یو پی کی جانب سے مارچ. اس حوالے سے مزید جانیں گے عبد النبی کی رپورٹ میں. بوس پور سے کند کوٹ پیدل مارچ ریلی نکالی گئی. ریلی سندھ یونائیٹڈ پارٹی کے سربراہان نے نکالی. سربراہان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یہاں کے مقامی لوگوں کو کوئی سہولیات فراہم نہیں کی جا رہی, آخر ہمارے ساتھ اتنا ظلم کیوں. ایس یو پی نے ہمیشہ مظلوم عوام کے حقوق کے لیے آواز بلند کی ہے. اگر کشمور ایٹ کند کوٹ کے عوام کو روزگار نہیں دیا گیا تو ہم پی پی ایل کے مین گیٹ پر دھرنا دے کر انڈس ہائی وے کو بلاک کر دیں گے. کیمرامین ٹیم کے ساتھ عبد نبی ملک, راج نیوز, واسپور.